جب نہ احساس خدائی ہو, جب نہ احساس خدائی ہو, کیسے ممکن پارسائی ہو, جب نہ احساس خدائی ہو, جب نہ احساس خدائی ہو, کیسے ممکن پارسائی ہو, جب نہ احساس سے پوچھو کہ بے بسی کیا ہے, اس سے پوچھو کہ بے بسی کیا ہے, جس نے ہمت آزمائی ہو, جس نے ہمت آزمائی ہو, کیسے ممکن ہے پارسائی ہو, جب نہ احساس خدائی ہو. اور پر تہمت لگا لے, اور پر تہمت لگا لے, پہلے اپنے بے صفائی صفائی کیسے ممکن ہے پارسائی ہو, جب نہ احساس خدائی ہو. کیا بھروسہ ہے شوق ریشوں کا, کیا بھروسہ ہے شوق ریشوں پر, اس قدر جب بے وفائی ہو, اس قدر جب بے وفائی ہو, کیسے ممکن ہے, کیسے ممکن ہے پارسائی ہو, جب نہ خدائی ہو.
अपना एहसास उदास